लगा देना, भावे नु नंगा करो जो। आज मैं आपको निक्का पीर की हकीकत बताऊंगा। उसके मुरीदीन का कहना है कि वो पीर है। अच्छा, वो खुद को नहीं कहता कि मैं पीर हूं। ये किसी आलिम के सामने कभी नहीं बैठेगा। मैं खुला चैलेंज करता हूं कि मुझसे मुनाजरा करे। शर्म आनी चाहिए इसके बाप को जो लोगों को काफिर कहता है। मैं आपको हजारों बच्चे दिखा सकता हूं जो छोटी सी उम्र में आलिम बने हुए हैं। ये अल्लाह के बारे में कहता है कि अल्लाह फकीर बन सकता है। ये लोगों को खत्म नबूवत का लेबल लगाकर धोखा दे रहा है। आजकल सोशल मीडिया पे एक वायरल बच्चा है जिसके मुरीदेन उसे निक्का पीर कहते हैं, उसके नाम से मशहूर है। और असल बात यह है कि उसने कुछ किताबें याद कर ली, कुछ खताबत का तरीका याद कर लिया और अल्लाह के नाम याद कर लिए। कुरान आई थिंक उसने पढ़ा हुआ है या हिफ्ज किया हुआ है, अल्लाह बेहतर जानता है। और चंद किताबें उसने पढ़ ली तकरीर के लिए और लोगों को वो तकरीर सुना रहा है जिसके मुताबिक लोगों का कहना है कि ये पीर है। मसला ये है कि अगर कोई भी शख्स है जो कुरान करीम हिफ्ज कर ले और अल्लाह के नाम याद कर ले और दीगर किताबें पढ़ ले, वो उनके मुताबिक पीर बन जाता है। और ये पीरी मुरीदी फिर ऐसा बिजनेस स्टार्ट हो जाता है कि लोग खत्म नबूवत का लेबल लगाकर लोगों से चंदे वसूल करना, और उनका जो मकसद होता है वो पैसा है कि पैसा वसूल करना है। ये पाकिस्तान में ऐसा बिजनेस है कि इसमें कमी बेशी नहीं होगी, आपको फायदा ही होगा। दोनों तरफ फायदा है, इसमें दूसरी राय है ही नहीं कि किसी को नुकसान होगा पीरी मुरीदी में। आजकल जो निक्का पीर ये चैलेंज कर रहा है इकरारुल हसन को कि आप मेरे पास भी आइए, मेरे पास भी बैठे, मुझसे भी सवाल करें। तुम तो खत्म नबूवत पर लेबल लगाकर पैसे लूट रहे हो हमसे। ये जो अवाम आपके सामने आ रही है, सादा बंदे, जो माजूर बंदे, उनके पैसे तुम हड़प कर रहे हो। निक्का पीर को मैं चैलेंज करता हूं किसी आलिम के सामने बैठकर उससे मुनाजरा कर ले। इसको एक हदीस भी नहीं आएगी सही तरीके से, वो हदीसें इसको चंद आएंगी जो उसने सीखी हुई है। वो जो बंदे ने बुलाया था इसको अपने घर, उससे सवाल किए थे, इसको एक जवाब भी नहीं आया उसका। वीडियो देखी होगी आपने, फिर घर जाके उसकी वीडियो बना रहा है, जवाब दे रहा है उसके। लानत तो ऐसी पीरी मुरीदी पर, घर बैठ के जवाब दे रहा है, जाकर नेट से देखा या किताबों से देखा, उसके जवाब किसी से पूछे उसके बाद जवाब दे रहा है। 2 दिन के बाद उसकी वीडियो आ रही जवाब वाली, जो उसने सवाल किए थे ना, कहता मैं आज जवाब दे रहा हूं उसके, तो उसी टाइम देता। ये नॉलेज है उसका। चलो एक बच्चा उसने हिफ्ज किया है, किसके लिए किया है? अपने लिए किया है या आपके लिए किया है? उसने अपने के लिए किया है। ये उसने जो चीजें की है उसने बिजनेस का जरिया बनाया है। इसको शर्म आनी चाहिए इसके वालिद साहब को भी, जो हर टाइम इसकी सपोर्ट करने लगा हुआ है। और उसने कहा था वीडियो में एक कि जिसका ये अकीदा है कि आप सल्लल्लाहु हाजिर नाजिर नहीं है वो काफिर है, दोबारा कलमा पड़ेगा बगैर इल्म के। ना वो आलिम है शख्स जो इसका बाप है, ना वो आलिम है, कुछ भी नहीं, ना हाफिज है और ना उसको कुछ मसाइल का पता है, बस जो सुन लिए उसी पे अमल कर रहा है। जो भी ये अकीदा रखेगा वो इनके नजदीक काफिर होगा। तो ये किसने इख्तियार दे दिया काफिर होने का? ये इनके अकीदे हैं। और तुम जो जाहिल अवाम है वो इनके पीछे ऐसे लगी हुई है, दूर दूर से अवाम आ रहे, भाई शफा अल्लाह ही देता है। अच्छा मंदिरों में चले जाओ, जो काफिर मंदिरों में जा रहे हैं वो ठीक नहीं हो रहे, वो ठीक नहीं हो रहे, वो भी तो ठीक हो रहे हैं ना। तो तुम भी जाओ, भी मंदिरों में चले जाओ भाई, वहां पे जो जा रहे, इतनी अवाम जा रही है, आखिर कुछ तो फायदा हो रहा है ना। तुम यही कहते हो कि दरबारों में इतनी अवाम जा रही, भाई कुछ तो है। मंदिरों में भी जा रहे हैं लोग, वहां भी तो कुछ होगा। एक अल्लाह पे यकीन कर लो, वही सब कुछ करने वाला। अगर नफा कर दिया वो भी अल्लाह की तरफ से है, नुकसान हो गया वो भी अल्लाह की तरफ से है। व खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि तआला वल बअस बअदल मौत। अच्छी और बुरी तकदीर बेशक वो अल्लाह की तरफ से आती है। नफा हो गया वो अल्लाह की तरफ से, अगर नुकसान हो गया वो भी अल्लाह की तरफ से है। अच्छा हमारी अवाम का अकीदा देखो, अकीदा अल्लाह पे कि जो कुछ सही हो गया वो पीर की दुआ लग गई है, गलत हो गया, नुकसान हो गया, जी अल्लाह की मर्जी है। दुनिया के करोड़ों मुसलमान, लाखों मुसलमान कुरान के पहले सफे का टेस्ट पास नहीं कर सकते। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। ये फिक्रा नमाज में ना पढ़ो, आपकी नमाज नहीं होगी और तुम इसका टेस्ट पास नहीं कर सकते हो। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन भी पढ़ा है,
اس کے بعد جو ساتھ گھر کے ساتھ دربار وہاں بھی جا رہا ہے. شرم آنی چاہیے. مسلمان ہے تو. نکے پیر کو میں پیغام دینا چاہتا ہوں, جتنے بھی پیر جو اس طرح کا بزنس سٹارٹ کیا ہوا ہے, اللہ سے ڈرو. اس معاملے میں اللہ سے ڈرو. تم توبہ کرو, اپنی تیاری کرو, اس چیز کو چھوڑو. اللہ کی قسم تم سے پکڑ ہوگی اس چیز کے بارے میں, جو تم عوام کو لوٹ رہے ہو, جو تم عوام کو اللہ سے دور کر رہے ہو. عوام کا سب سے زیادہ یقین تم پر بن گیا ہے, اللہ پر نہیں بنا ہوا عوام کا یقین. جس سے پوچھا جی پیر صاحب سے دعائی لی ہے, وہ صحیح ہو گیا, یا دم کرایا وہ صحیح ہو گیا. کس نے کیا جی؟ پیر صاحب نے کیا. موسیٰ علیہ السلام کے پیٹ میں درد ہوئی, یا اللہ میرے پیٹ میں درد ہے, اللہ نے کہا یہ پھل کھا لیں, جو پھل کھایا پیٹ کا درد صحیح ہو گیا. دوسرے دن پھر درد ہوا تو خود اتار کے کھا لیا, درد صحیح نہیں ہوا. کہ موسیٰ تو نے کیا سمجھا تھا کہ اس پھل میں شفا ہے؟ شفا تو میں نے دی ہے, وہ پھل تو ذریعہ بنایا ہے, شفا تو میں نے دی ہے آپ کو. یہ کہ اللہ کی مرضی پہ, اللہ کی طریقوں کے مطابق آ جاؤ. مجھے بتاؤ تم اللہ پر یقین رکھتے ہو, اللہ سے مانگو گے کہ اللہ تمہاری دعائیں رد کرے گا؟ قرآن میں صاف واضح آیت ہے, اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ. اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ, جب کوئی مجھے بے کس دعا کے لیے پکارتا ہے, اس کی بھلا دعا کون قبول کرتا ہے؟ وَيَكْشِفُ السُّوءَ, اور جس مشکل میں وہ پھنسا ہوتا ہے, جس مشکل میں وہ ہوتا ہے, اس مشکل سے اس کو دور کون کرتا ہے؟ اس کی مشکل حل کون کرتا ہے؟ اِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ, کہ اللہ کی سوا کوئی اور ہے؟ کہ اللہ کی سوا کوئی اور معبود ہے جو یہ کام کر رہا ہے؟ کوئی بھی نہیں ہے. قَلِيلًا مَّا تَذَكَّرُونَ, تم بہت کم نصیحت حاصل کرتے ہو. تمہیں کیا ہو گیا؟ تم اللہ پر یقین نہیں کرتے ہو, تم پیروں کے پیچھے لگے ہوئے ہو کہ تمہاری بگڑی بنائیں گے. یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. اور جو انبیاء کے معجزات ہیں وہ اپنے پیروں کے اوپر فٹ کر رہے ہیں. شرم آنی چاہیے ان کو. کہتے ہیں ایک پیر ہے, اس نے مرے ہوئے بندے کو زندہ کر دیا جی, اس نے اشارہ کیا یا ٹھوکر لگائی, وہ بندہ زندہ ہو گیا. میں کہتا ہوں سب سے پہلے اس کو بلاؤ نا, اس کو کہ تو اپنا قتل مجھے معاف کر, میں تجھے قتل کرتا ہوں, تو خود زندہ کو دکھا مجھے, دیکھتا ہوں کس طرح دکھاتا ہے. وہ سارا ٹوپی ڈرامہ کر رہے ہیں, یہ اصل کہانی کچھ اور ہے. نکے پیر کو میں چیلنج کرتا ہوں, یا میرے سامنے مناظرہ کر کے دکھائے, یا میرے پاس آ جائے, یا مجھے دعوت دے دے, میں آ جاؤں آپ کے پاس. مناظرہ کرتے ہیں, میں صرف 5 سوال کروں گا یا اس سے بھی کم کروں گا, مجھے اس کے جواب دے دے, میں مان جاؤں گا. اس کو ایک بھی جواب نہیں آئے گا اس کو, اور میری کرامت یہی نکلے گی کہ یہ کبھی بھی نہیں کہے گا کہ میرے پاس آئیں یا مجھ سے مناظرہ کریں. اس کو پتا ہے کچھ بھی نہیں ہے. جب کسی عالم کے پاس جائے گا, اچھا یہ بیان کر رہا ہوتا ہے نا, تو جب یہ بیان کر رہا ہوتا ہے, اسی کے لوگ سامنے, اس طرح کے لوگ سامنے بیٹھے ہوتے ہیں, جس طرح خود ہوتا ہے نا, اسی طرح کے لوگ جو سامنے بیٹھے ہوتے ہیں, جو بیان اس کا سن رہے ہوتے ہیں. اس میں بیان میں کیا ہے کہ اللہ فقیر ہے. جب اللہ فقیر بن سکتا ہے, ہم تو فقیر لوگ ہیں, فقیروں کو کس بات کی شرم. سنیے میرے بزرگوں, جب اللہ فقیر بن سکتا ہے تو اس کی بات دیکھ, اس کا لیول چیک کریں دماغ کا. انٹیلیجنٹ بچہ جب اللہ فقیر بن سکتا ہے, کوئی بات کر رہا تھا بیان میں کہ قرآن میں ہے, اس کو پتہ ہی نہیں ہے. اچھا قرآن میں کافی آیتیں ایسی آئی, جب تک آپ کسی سیکھیں گے نہیں وہ نہیں آئیں گی اس طرح آپ کو. وہ کچھ ماجرا وہ چل رہا ہوتا ہے, اس نے ترجمہ پڑھا اس کا اور بیان کر دیا. ترجمے میں بھی دیکھا نہیں ہے کہ لکھا کیا ہوا ہے, ترجمہ بھی غلط کرتے ہیں. یہ کہتا جب اللہ فقیر بن سکتا ہے تو پھر وہ کیوں نہیں, جب اللہ کا نام ایسے کر رہا ہے. لعنت ہو ایسے پیر پر. پیر سید نصیر الدین, میں سلام پیش کرتا ہوں ایسے پیر پر. اللہ کی قسم, اس کے جو بیان ہے نکال کے سنتا ہوں میں, اس کے بار بار سنتا ہوں. ایسا ولی یار, ایسا محدث, ایسا مفکر میں نے نہیں دیکھا آج تک. اور اس نے کہا تھا کہ پیری مریدی کچھ بھی نہیں ہے, یہ سارا ٹوپی ڈرامہ ہے, کچھ بھی نہیں ہے اس میں. لوگ اس کے پاس آئے مرید بننے کے لیے, اس نے کہا چاہو بھائی کوئی مریدی نہیں ہے, عبادت کرنی اللہ کی. یہ نہ کہ میں مر جاؤں, تم میری قبر میں بیٹھے ہو اور مجھے پکار رہے ہو, میں بھی گناہ گار ہوں. حالانکہ اس کے پیچھے دیکھیں ہم, وہ ان کی کچھ غلطیاں ہیں, لیکن اس نے اپنے آپ کو سنوارا ہے. اس لیے بریلویوں نے کتاب لکھی اس کے بارے میں کہ ایسا درخت ہے جو سامنے آگے کھڑا ہو گیا. اور اس کے بارے میں بریلویوں نے, اس کے استادوں نے کتابیں لکھ دی اس کے بارے میں, جو اسی مذہب کے تھے, کتابیں لکھ دی اس کے بارے میں کہ یہ غصاخ رسول ہے. کتابیں لکھی ہوئی اس کے بارے میں. کیوں؟ اس نے پیری مریدی کا اس سارا چیزیں نکال دی. بھائی مانگنا اللہ سے ہے, ہم سے نہیں مانگنا, ہمارے پاس نہ ہو, ایک اللہ سے مانگو, وہی تمہاری دعا قبول کرے گا. اس نے زبردست کام کیا ہے. سلام پیش کرتا ہوں پیر سید نصیر الدین کو.
کہ اس ٹائم بریلیت کے زور میں اس نے ایسا کام کر دیا یار، اور جو اس ٹائم امت مسلمہ تھی اس کو ایک حق کی راہ پر گامزن کیا، سیدھا راستہ دکھایا کہ اہدنا الصراط المستقیم. نماز میں پڑھتے ہو خود عمل ہی نہیں کر رہے اس میں، اللہ میں سیدھے راستے پر چلاؤ، خود آنے کا سوچا بھی نہیں ہے. مزاروں پہ جا کے مانگتے ہو وہ اللہ کہ جو اپنے ساتھ کسی کو شریک نہیں بناتا، وہ برداشت نہیں کرتا. تم کرو کہ میں اس سے بھی مانگ رہا ہوں، اور اگر اسے کہہ دو کہ تم اللہ کو کیوں نہیں پکارتے ہو، جی پیچھے اللہ ہی ہے. اچھا اللہ پیچھے ہی ہے، تمہارے بابے آگے ہیں؟ اس لیے میں کہتا ہوں تیرے بابے تھے شاہی کو نہیں، میرے نبی کی جیسا ہے ہی کوئی نہیں.